की मसलहत पर नजर करूंगा। आया दुनिया के बारे में मसलहत और आखिर के बारे में इनके सारी दुआएं कबूल करूंगा। तुम गवाह रहो। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, इरजिऊ, अल्लाह फरमाते हैं जाओ, अपने घरों को लौट जाओ और बख्शे बख्शाए लौट जाओ। सारे मजमे की, सारे ईदगाह में आने वालों की, सारे दोंगार अदा करने वालों की अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाते हैं और ऐसी मग़फ़िरत फरमाते हैं कि फरिश्तों को गवाह बनाकर अल्लाह ताला आपकी मग़फ़िरत फरमाता है। फरिश्तों के सामने गवाह बनाकर फख्र के तौर पर अल्लाह ताला आपकी मग़फ़िरत फरमा रहा है और फरमाता है जाओ, इरजिऊ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम, जाओ अपने घरों को लौट जाओ इस हाल में कि अल्लाह ने तुम्हारे तमाम गुनाहों को माफ फरमा दिया है। गोया जब आप अपने घरों को लौटते हैं ईदगाह से, इस हाल में लौटते हैं कि आप तमाम गुनाहों से पाक साफ होकर लौटते हैं। मगर याद रखें मिल्लत इस्लामिया का फरमांदो, याद रखो मुसलमानों, अल्लाह ताला की आज के दिन में मग़फ़िरत आम्मा के बावजूद अल्लाह ताला की रहमत बारिश बरस रही है, मगर आज के दिन भी ऐसी मग़फ़िरत आम्मा के दिन में भी 4 लोग पिसा अल्लाह की तरफ से मग़फ़िरत से महरूम रह जाते हैं। 4 लोग। फरमाया एक वो शख्स है जो शराब का आदी हो, नशा करता हो। मेरे भाइयों अल्लाह के वास्ते जो इस बुरी लत का आदी हो, जिस बुरी आदत के अंदर पड़ा हो, शराब का आदी हो, नशे का आदी हो या शराब जैसी किसी चीज का आदी हो, मेरे भाइयों अल्लाह के वास्ते वो आज इस मजलिस में तौबा करे, अल्लाह ताला ऐसी मग़फ़िरत फरमा देगा। अल्लाह मग़फ़िरत फरमा देगा। दूसरा, माँ बाप का नाफरमान। तीसरा, रिश्तेदारी के ताल्लुक को तोड़ने वाला और जुआ खेलने वाला। जो एक शख्स इन 4 मुसीबतों के अंदर, 4 रूहानी बीमारी के अंदर मुब्तला हो, वो आज इस मजमे में अल्लाह गवाह से तौबा कर ले, अल्लाह सबकी मग़फ़िरत फरमा देगा। आप बिस्मिल्लाह पढ़ते ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो इसके अंदर एक लफ्ज़ रहमान है। रहमान का मतलब है मेहरबान और रहीम का मतलब होता है रहम करने वाला। मेहरबान, ये हवाएं चल रही है, ये सबके लिए अल्लाह ताला मेहरबान है। सारी नेमत अल्लाह ताला सबको दे रहा है, मेहरबान है, लेकिन अल्लाह ताला रहम करने वाला है और अल्लाह ताला रहीम है अपने मोमिन बंदों के लिए। फरमाया कैसे कि अगर अल्लाह के बंदो, अगर तेरे गुनाह से जमीन आसमान के दरमियान का खला भर जाए, अल्लाह से कह दे कि अल्लाह मैंने गुनाह करना माफ कर दे, अल्लाह ताला तेरे गुनाह को माफ फरमा देगा। एक अमल यह है कि सदक़ाए फित्र। फरमाया कि जो शख्स साहिब निसाब हो, जिसके ऊपर ज़कात वाजिब है, उसी के ऊपर भी सदक़ाए फित्र भी वाजिब है। जिसके पास 7.5 तोले सोना या 52 तोले चांदी की मालिक की बकद 7.5 तोले सोना या 52 तोले चांदी हो, या उसकी मालिक के बकद उसके पास में रुपया पैसा हो, जरूरत से जायद सामान हो, उसके ऊपर ज़कात वाजिब है। ज़कात के वाजिब होने के लिए साल का गुजरना शर्त है, लेकिन फितराने के लिए सदक़ाए फित्र के साल का गुजरना शर्त नहीं है। सदक़ाए फित्र वाजिब होता है ईद के दिन सुबह सादिक के बाद। फरमाया ए मेरे बंदो, ईदगाह में जिसके ऊपर सदक़ाए फित्र वाजिब है, वो ईदगाह में जाने पहले अपनी तरफ से और अपनी नाबालिग औलाद की तरफ से सदक़ाए फित्र अदा कर दे। और ये जो लोग सदक़ाए फित्र शुरू रमज़ान से दे रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन ये जो ये ईद से पहले का दिन, ईदगाह में जाने पहले का वक्त आखिरी वक्त होता है। कम से कम ईद उल फित्र में ईदगाह में जाने पहले हर एक साहिब निसाब को अपनी तरफ से सदक़ाए फित्र अदा कर देना जरूरी है। बाद में अदा करेगा तो जितना देर करेगा उतना गुनहगार होगा। मेरे भाइयों, एक सदक़ाए फित्र गेहूं से अदा करेंगे तो उसकी कीमत अदा करेंगे 50 रुपए, सदक़ा अदा करेंगे
50 रुपए है, अदा कर दीजिए। अगर किसी ने अदा ना किया हो, मनसिक रसीदें चल रही है यहाँ। खजूर से अदा करें 450 रुपए, छुआरे से अदा करें 840 रुपए, किशमिश से अदा करें 1680 रुपए, आटे से अदा करें 60 रुपए, जौ से अदा करें 140 रुपए, पनीर से अदा करें 1225 रुपए। ये सदका फित्र है। गेहूं, खजूर, छुआरा, किशमिश, आटा, जौ, पनीर, इनसे अदा कर सकते हैं। ये 3 किस्म के सदका फित्र हैं। एक गेहूं है, एक किशमिश है, पनीर है, खजूर है। रमजान के भी 3 हिस्से होते हैं, एक रहमत, एक मग़फ़िरत, एक जहन्नम से आजादी। इंसान में 3 तरह के होते हैं, एक थोड़ा सा मिडिल क्लास का, दरमियानी क्लास का मालदार, एक जरा सा थोड़ा सा उससे नीचे, और एक फुल मालदार, मुकम्मल मालदार। जो अल्लाह ने साहिब निसाब बनाया, अल्लाह ने माल की निमत अदा फरमाई है, अच्छा खाता बढ़िया है, तो वो अपना सदका फित्र अदा करे किशमिश वगैरह से। जो दरमियानी क्लास का, वो अदा करे खजूर से। जो थोड़ा सा बस हैसियत बने, ठीक है, अल्लाह ने अदा किया, आधा वाजिब क्या है, वो अपना सदका फित्र अदा करे गेहूं से 50 रुपए। किनको अदा करें? अपने अजीज तरीन रिश्तेदारों को अदा करें। आपके बहन भाई हो, खाला फूफी और आपके दीगर रिश्तेदार हैं, आप उनको सदका फित्र दे सकते हैं। अलबत्ता जो हमारे माँ बाप है, माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी, आप उनको सदका फित्र ज़कात नहीं दे सकते। इसी तरह जो हमारी औलाद है, बेटा बेटी, पोता पोती, नवासा नवासी, जो हमारे फुरू है, हमारे जिन औलाद में दाखिल है, उनको भी हम सदका फित्र या ज़कात नहीं दे सकते। अगर दे दिया तो उनके ज़कात या सदका फित्र अदा नहीं होगा। इसके अलावा जितने भी रिश्तेदार हैं, आप उनको सदका फित्र या ज़कात की रकम दे सकते हैं। गैर मुस्लिमों को भी नहीं दे सकते ज़कात या सदका फित्र, आप उनकी मदद कर सकते हैं। मेरे भाइयों, उसूल के साथ और आदाब के साथ में जिंदगी गुजारें और अपनी जिंदगी को बदलने की नियत करें कि इंशाअल्लाह अब जैसा हमने रमजान में जिंदगी गुजारी, तो अल्लाह हम इंशाअल्लाह ऐसी जिंदगी गुजारेंगे। नियत कर लेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने इज्जत और सरफराजी अहले इस्लाम के लिए रखी है। अल्लाह ताला हम सबको इन तमाम बातों और अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वक्त तकरीबन पूरा हुआ जाता है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नमाज की नियत, नमाज का तरीका, नमाज का तरीका यह है, जैसे वो नमाज ऐसी ये भी नमाज है। फर्ज इतना है, रात 6 तकबीर कही जाती है। नियत करता हूं मैं 2 रकअत नमाज वाजिब ईद उल फित्र में जायद 6 तकबीरों के, रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, पीछे इस इमाम के कहकर नियत बांध लीजिए। अल्लाह पर कहकर नियत बांध लीजिए। सना पढ़िए। सना के बाद फिर 3 जायद तकबीरें कही जाएंगी। पहली तकबीर में हाथ उठाएंगे, छोड़ देंगे। दूसरी तकबीर में हाथ उठाएंगे, छोड़ देंगे। तीसरी तकबीर में हाथ उठाएंगे, बांध लेंगे। उसके बाद में तिलावत होगी, क़िराअत होगी, रुकू, सजदा। उसके बाद दूसरी रकअत के बाद क़िराअत होगी, तिलावत होगी, और रुकू में जाने से पहले फिर 3 जायद तकबीरें कही जाएंगी। पहली तकबीर में हाथ उठाएंगे, छोड़ देंगे। दूसरी तकबीर में, और चौथी तकबीर में हाथ उठाए बगैर रुकू में चले जाएंगे। फिर रुकू, सजदा और नमाज जिस तरीके होती अदा होगी। उसके बाद दुआ, दुआ के बाद मुख्तसर खुतबा। उसके बाद अपने घरों को मुबारकबाद के साथ लौट जाएं। सफेद दुरुस्त कर लीजिए। आगे जगह खाली है, आगे आ जाए, आगे आ जाइए, जल्दी जल्दी सफेद बना लीजिए। इधर को हो जाओ, उठा मोबाइल। करवा ले सही, मैं जरा ब्लॉग पे रेपट मार दूंगा तेरे। तो बंद कर दो मोबाइल, मैं वहां से पढ़ाएगा। भैया भीड़ में खड़ा हो जाओ। अब अगर देख सकता हूँ, अब अगर मैं देख सकता हूँ कितना बजाएगा।
गाड़ी के अंदर सफे पड़े हुए सफे बिछा लीजिए और सफे दुरुस्त कर लीजिए, बीच में बिल्कुल खला ना हो, सफों के सफे मिला के, यही इज्तिमाइयत है, यही इस्लाम की शान और जो है इसका ये शिआर है। इत्तेहाद इसी से नजर आता है। बिल्कुल कांधे से कांधा मिला के और सफे दुरुस्त कर लीजिए। फिर करूंगा फिर मैं दिखा दूं। वो पता है ना ये तीनों फैब्रिक खड़ी हैं। وَإِن تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الجنة وقنا عذاب السماء يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم المنافقين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اے اللہ ہم سب گنہگار ہیں، خطاوار ہیں، سیاکار ہیں۔ اے اللہ رات کا گھر میں دن کے جانے گناہ کیے، اے رب کریم اپنے فضل سے معاف فرما دیجیے، اللہ اپنے فضل سے معاف فرما دیجیے، معاف فرما دیجیے، معاف فرما دیجیے۔ اللہ تیری معافی کا دن ہے، اے اللہ رحمت کا دن ہے، اے رب کریم تیری علوم مرتبت کا واسطہ، تیری وحدانیت کا واسطہ، تیری ربوبیت کا واسطہ، اے اللہ اپنے فضل سے اپنے رحمت سے معاف فرما دیجیے، اے بندے کے سلامت کو معاف فرما دیجیے۔ اے رب کریم یہ بڑی امیدوں کے ساتھ جنگل میں آباد آئے ہیں، اس دن آئے چلو آج اللہ تعالیٰ خدمات فرمائے گا، اللہ رحم فرمائے گا۔ اے اللہ سب کی آمد کو قبول کروا دیجیے۔ اے اللہ اس مجمع کے اندر اے اللہ ہر سب طرح کے لوگ ہیں، یہ جوان جن کی عبادت میں خوش ہوتا ہے، یہ بوڑھے جن کی بات میں ترس آتا ہے، اے رب کریم چھوٹے چھوٹے منڈے بچے جو بالکل اے اللہ اپنی توتی کو بیان کیا، ایک واقعے کو بیان کیا، اے رب کریم سب کو معاف فرما دیجیے۔ اے اللہ سے مغفرت فرما دیجیے۔ اے رب کریم تو نے ہمیں تیرا شکر تے احسان ہم اے اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، تو نے ہمیں رمضان کا مہینہ عطا فرمایا تھا۔ اے اللہ ہم نے جیسی بھی تیری عبادت کی، روزے رکھے، کتنے بندے نیکوں کے اندر آگے بڑھ گئے ہیں، کتنے آگے نکل گئے۔ اے اللہ کچھ ایسے بھی تھے جو کمزور سے ضعیف تھے، پیچھے رہ گئے، کتنے ایسے بھی تھے جنہوں نے یا اللہ جن تمنائیں تھی مگر روزے نہ رکھ سکے، کمزوری عذر کی بنا پر نہ رکھ سکے۔ اے رب کریم سب کے اے اللہ سب کی عبادتوں کو قبول فرما دیجیے، سب کے گناہ کو معاف فرما دیجیے، سب پر رحم فرما دیجیے۔ اے اللہ تو بڑا رحم کرنے والا ہے۔ اللہ جب تیرے سامنے کوئی بندہ اپنی مقصد کی بھیک اس سے مانگتا ہے رب کریم تو بڑا خوش ہوتا ہے۔ اے اللہ تیرے علاوہ کوئی تو در بھی نہیں ہے۔ اے اللہ تم سے مدد کا سوال کرتے ہیں، تم سے اپنی حفاظت کا سوال کرتے ہیں۔ اے رب کریم ہماری حفاظت فرما دیجیے۔ اے رب کریم تمام ملت اسلامیہ کی حفاظت فرما دیجیے۔ اے اللہ اے رب کریم ہماری رمضان میں کی جانے والی ہر ایک باتوں کو قبول فرما دیجیے، ہمارے روزے کو، تراویح کو، اعتکاف کو، شب قدر کے بیدار ہونے کو، رب کریم تیرے راہ میں مال خرچ کرنے کو، جیسا جیسا تیرے بندوں نے جیسی جیسی عبادت کی، جیسا جیسا تیرے نام پر خرچ کیا، رب کریم سب کی عبادت کو، سب کے دینے لینے کو قبول فرما دیجیے، اپنے فضل کو قبول فرما دیجیے۔ کہ اللہ کا تو نے جن کی عبادات کو قبول کیا ہو، اللہ ان کی مقبولیت کی برکت سے اللہ اس سارے مجمع کی کہ اللہ ان سب کی دعا کو قبول فرما دیجیے، سب کی ضروریات کو بے تکبر فرما دیجیے، سب کی جان کی، مال کی، ایمان کی، عزت کی، آبرو کی، عہدوں کی، مراتب کی، رب کریم خواتین کی، اللہ ان مظاہر، ان مساجد کی، مدارس کی، ان خانقاہوں کی، عیدگاہوں کی، مقابر کی اور تمام اسلامی شعائر کی، اللہ ہمارے ملک کی اللہ ہر طرف سے حفاظت فرما دیجیے۔ اللہ ہمارے ملک کو اور ہم تمام اس میں تمام رہنے والے شہریوں کو تمام نظر بس حفاظت فرما دیجیے۔
حافظوں کے حفظ سے حفاظت فرما دیجیے، شدید کثرت سے حفاظت فرما دیجیے۔ اے اللہ جو غلط پلاننگ اور غلط سازشیں کر رہے ہیں اے اللہ سب کی سازش کو ناکام فرما دیجیے۔ رب کریم ہمارے ملک کی حفاظت فرما دیجیے، سب میں اتفاق اتحاد رافت و رحمت پیدا فرما دیجیے۔ اللہ سب کو جوڑی کے ساتھ ممانست کے ساتھ معاونت کے ساتھ متانت کے ساتھ اللہ زندگی نصیب فرما دیجیے۔ یہ اللہ ہمارا ملک بڑا خوبصورت ہے، اس کے اندر گنگا جمنی تہذیب ہے رب کریم، تو تو جانتا ہے ہر چیز کا رب کریم۔ اے اللہ ہم تجھ سے اے اللہ ہم تجھ سے اتفاق اتحاد کا سوال کرتے ہیں، اے اللہ سب کے دلوں کے اندر ترحم پیدا فرما دیجیے، رحم فرما دیجیے، سب کے دلوں کے اندر محبت پیدا فرما دیجیے۔ اے اللہ اسلام کی اور اے اسلام کی محبت کو داخل فرما دیجیے، اے اللہ نفرت کو ختم فرما دیجیے، رب کریم گناہ کو ختم فرما دیجیے، اے رب کریم ہماری حفاظت فرما دیجیے، اے رب کریم سب کی مغفرت فرما دیجیے۔ اے اللہ ہم نہیں جانتے ہمارے مرحومین قبروں کے اندر کس حال میں پڑے ہوئے ہیں، رب کریم ان کو مرحم فرما دیجیے، سب کی مغفرت فرما دیجیے۔ اے اللہ ہمارے ماں باپ کی ہمارے عزیز و قارب کی اے اللہ سب کی مغفرت فرما دیجیے، اے اللہ ہماری مغفرت فرما دیجیے۔ رب کریم آج اس حال میں ہمیں واپس کروا دیجیے کہ اللہ ہم بخشا ہو، اللہ ہماری مراد کو پورا فرما دیجیے، اے اللہ پورا فرما دیجیے۔ رب کریم بے اولاد کو نیک صالح اولاد عطا فرما دیجیے، نیک اولاد عطا فرما دیجیے، جو صاحب اولاد ہیں ان کے اولادوں کو نیک صالحیت عطا فرما دیجیے، سب کی نسلوں کے برکت عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ جو ہمارے بچے اے اللہ جو اچھی ڈگریاں اور علوم قرآن اور علوم دینیہ اور معرفت دونوں حاصل کر رہے ہیں، رب کریم سب کو علوم عطا فرما دیجیے، سب کو عزت در معرفت عطا فرما دیجیے، سب کو یا اللہ جو بچے ہمارے امتحانات دیے ہیں اللہ سب کو امتحانوں کے اندر اعلیٰ درجے کے نمبرات سے کامیاب نصیب فرما دیجیے۔ اے رب کریم جو بیمار ہے اللہ کو شفا عطا فرما دیجیے، اے اللہ ان کی صحت کلی عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ میں نہیں جانتا کہ اس مجمع کے اندر کون کون بیمار ہے، کون کس حال کا پریشان ہے، تو رب کریم جو علیم بذات الصدور ہے اے اللہ سب کے پریشانی دور فرما دیجیے، سب بیماری کو صحت کلی عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ ایک بچہ نصیحت جو بہت سخت بیماری کا عالم میں ہے، اے رب کریم اس کی جوانی پر رحم فرما دیجیے، اللہ اس کی جوانی پر رحم فرما دیجیے، اس کا صحت کلی عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ اور بھی لوگوں نے مجھ سے کہا ہے تو سب کو جانتا ہے، اللہ سب کے بچوں کو شفا عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ ایک صاحبہ وہ سب بیمار ہے، اللہ ان کو بھی شفا عطا فرما دیجیے۔ ایک بچی جو قوت گویائی فرض ہو گئی ہے، رب کریم جو قوت گویائی نصیب فرما دیجیے۔ اے اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا دیجیے۔ اے اللہ ہمارے گھر کو برکت عطا فرما دیجیے، ہماری زندگی میں برکت عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ ہماری کمائی کے اندر ہمارے معیشت کو برکت عطا فرما دیجیے، حلال رزق عطا فرما دیجیے، رزق مقام نصیب فرما دیجیے۔ جھوٹ سے غیبت سے فوجگوئی سے لفظیات سے بدعات سے شرک سے اے اللہ ہماری ہر لمحہ حفاظت فرما دیجیے، ہمیں ایمان کی حفاظت فرما دیجیے، ہمیں اسلامی زندگی نصیب فرما دیجیے۔ اے اللہ آنے والے وقت کو گزرے وقت بہتر بنا دیجیے۔ اے اللہ آخرت کے تمام مراحل کو آسان فرما دیجیے، جہنم کی حفاظت فرما دیجیے، اپنے مذہب کا حفاظت فرما دیجیے، اپنی رضا نصیب فرما دیجیے، جنت کے دوست عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ تو راضی ہو جا، اے اللہ تو خوش ہو جا۔ اے اللہ ہم نے تیرے نبی سے ہم نے نہ دیکھا ہے مگر ہم نے سنا ہے، تیرے نبی نے حدیث بیان فرمائی ہے، اپنی زبان مبارک سے فرمایا ہے، جو عیدگاہ میں آتا ہے اے اللہ ان کو اس حال میں بھیجتا ہے کہ ان کی بخشائی سے اپنے گھروں کو واپس جاتی ہے۔ اے اللہ ہمیں ہماری مقصد فرما دیجیے، ہماری مرحومین کو فرما دیجیے۔ اللہ ہماری دنیا میں اچھے بنا دیجیے، آخرت میں اچھی بنا دیجیے۔ رب کریم جو جن کے دل کے جو تمنا ہے اللہ سب کی جائز پورا فرما دیجیے۔ رب کریم جیلوں کے اندر جو اہل اسلام مقید ہے اللہ ان میں جیل سے خلاص نصیب فرما دیجیے۔ اس مجمع کے اندر مقبول ہو، میری نظر میں محبوب ہو، رب کریم اس کی مقبولیت کی محبوبیت کی برکت سے اللہ ان سب کو جیل سے خلاص نصیب فرما دیجیے۔ جو ناجائز مقدمات میں پھنسے ہوئے اللہ خلاص نصیب فرما دیجیے۔ جو قبضوں کے بندھنوں کے اندر بندھے ہوئے سب کو قبض خلاص نصیب فرما دیجیے۔ اے اللہ جو جس حال میں ہے سب کے حالات کے من کو اے اللہ اچھے حالات سے بدل دیجیے، ہمارے سیاحت حسنات کو بدل فرما دیجیے۔ اے اللہ آنے والے وقت کو وقت سے بہتر بنا دیجیے، خصوصاً جب زندگی کا آخری لمحہ ہو، آخری سانس ہو، اے اللہ ایمان اے اللہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر اے اللہ مفاد ہماری ٹوٹی پوٹی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما دیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو خیر کے لائق دعائیں مانگی ہیں اللہ ہمارے حصہ بات نصیب فرما دیجیے۔ اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پناہ چاہیے اللہ ہم بھی پناہ چاہتے ہیں، ہمیں پناہ نہ فرما۔
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رک جا 5 منٹ بیان سبھی حضرات سن کر جائیں. عزیزان ملت، عالمی شہرت یافتہ ادارہ دارالعلوم دیوبند جو ہم سب کی دل کی دھڑکن کا ترجمان ہے، ایک بڑے رقبے میں پھیلی ہوئی خوبصورت عمارت اسلام کا عظیم شاہکار ہے. الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله حمده. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي وصل حين شاع الكفر في البلدان. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لم على القمر والبقاء قبل المنوال. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله حمده. واعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه وائد الإحسان ورجاء إليه الدرجات والعفو والغفران. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله حمده. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله حمده. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم فهذه ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله. قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره. قال ملائكتي عبيدي وإما يقضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلمي وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات. قال فيرجعون مغفورا لهم. الله أكبر لا الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال صلى الله قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. كما قال صلى الله عليه وسلم الله أكبر الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. تیری گال لگی الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ونبينا محمد عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد رسول الله وصل على المؤمنين والمؤمنات یار تیرا کیمرہ بہت بہترین ہے. محمد وزواج ذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي البكر وأشدهم بالله عمر وأصدقهم حياة الأسنان وأقواهم عليه فاطمة سيدة النساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمد رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. يا أصحابي لا تتخذوا رضا من بعدي ومن أحبهم بالحب يحبهم ومن أبغضهم أبغضهم وخير القرون قرني ثم الذين دونهم ثم الذين دونهم. اللهم اهدنا السلام وانصاره واذل العشق واشراره. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرنا خيرا من الأولى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم واصلح ذات بينهم وانصر على عدوك وعدوهم يا خير الناصرين.
اللهم احفظنا بما حفظت من ذكر وانصرنا بما نصرت من رسل انك على كل شيء قدير. اللهم انصر من نصرة محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم اقتل من قبل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. दारुल उलूम देवबंद की रसीद बनवाना चाहते हैं वो माइक के करीब आए. ऑनलाइन भी रसीद बनाने की सहूलत फराहम है. जो हजरात ऑनलाइन रसीद बनाना चाहते हैं वो माइक के करीब आए. एक ऐलान यह है कि जैसा कि आपको मालूम है जामा मस्जिद पसबा बराबाद का काम जारी है. तामीर नौ का काम चल रहा है जिसका लेकर की तैयारी है. करीब 16 लाख रुपए खर्च है. कोई सरिये से सीमेंट से रेत बजरी से जो साहब उसमें ताउन करना चाहते हैं वो भी अपना नाम पेश कर दें. और एक ऐलान ये सुन लें